الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين صدق الله جان کر من جملے خاصان میں خانہ مجھے جان کر من جملے خاصان میں خانہ مجھے مدت و رویا کریں گے جام و پیمانہ مجھے آج اس جسد خاکی کو آج قبر میں اتارا گیا ابھی تک ہاتھوں میں وہ خوشبو بھی نہیں ختم ہوئی وہ تو اللہ کے پاس پہنچ گئے اب تک تو یہ کہتا تھا کہ حضرت والد صاحب نے یہ فرمایا اب نور اللہ مرقدہ کہتے ہوئے زمان لڑکھڑاتی ہے کہ کل تک ان کا وجود ہمارے اندر تھا اور آج ہم سے وہ جدا ہو چکے دنیا میں جو بھی آیا ہے جانے کے لیے آیا ہے جو بھی آیا ہے جانے کے لیے آیا ہے لیکن اس سے سبق حاصل کرنا چاہیے وہ کیا کر کے گیا تاکہ ہم بھی اس کے نقش قدم پر چلتے ہوئے اسی منزل پر ہم بھی پہنچ جائیں جس منزل پر وہ گیا دنیا میں ہر انسان قیدی ہے دنیا میں ہر انسان قیدی ہے ایک رحمان کا قیدی ہے اور ایک شیطان کا قیدی ہے رحمان کا قیدی اس کے گلے میں محبت کی زنجیر ڈال دی جاتی ہے پانچ وقت نماز کے لیے کھینچا جاتا ہے مسجد آ رہا ہے اللہ کے بارگاہ میں رو رہا ہے گڑ گڑا رہا ہے آہزاری کر رہا ہے اللہ والوں کے پاس آتا ہے ان سے تعلق قائم کرتا ہے اللہ کی نسبت حاصل کرتا ہے صاحب نسبت بن کر پھر وہاں سے جاتا ہے ایک شیطان کا قیدی ہے کہ شیطان اس کو پانچوں وقت کھینچ کر وی سی آر سینما ڈش جتنے گناہ کے کام ہیں ان سب کاموں میں لگا کر رکھتا ہے اللہ رب کریم اپنے فضل و کرم سے ہم سب کو اپنا قیدی بنا لے اپنی محبت کا توق ہمارے گلوں میں ڈال دے اپنی محبت کا توق ہمارے گلوں میں ڈال دے کہ ہم بھٹکنے نہ پائیں قیدی ادھر ادھر بھاگ نہیں سکتا اس کو پتا ہے کہ ہتھکڑی لگی ہوئی ہے ذرہ برابر ادھر سے ادھر میں نہیں ہل سکتا ذرہ برابر ادھر سے ادھر نہیں ہل سکتا تو اللہ کی محبت کا جو قیدی ہے وہ اللہ ہی کے راستے پر رہے گا ادھر ادھر نہیں جا سکتا اس کو معلوم ہے کہ میرے اندر طاقت بھی نہیں ہے وہ چاہے کہ نماز چھوڑ دوں تب بھی نہیں چھوڑ سکتا ایک چیز اندر سے اس کو مجبور کرتی ہے کہ فجر کی اذان ہونے والی ہے اٹھ جاتا ہے بیدار ہو جاتا ہے اور اللہ کے بارگاہ میں اللہ کے حضور میں پہنچ جاتا ہے لیکن یہ قیدی بنتے کیسے ہیں یہ اہل اللہ کے صحبت میں جب جاتا ہے انسان اپنے آپ کو ان کے حوالے کرتا ہے تو وہ اٹھا کر اللہ کے حوالے کر دیتے ہیں کہ اللہ تیرا بندہ مجھے تیرا سمجھ کر میرے پاس آیا ہے اب تو اس کو اپنی قید میں لے لے یعنی اپنی محبت کی قید میں گرفتار کر لے اپنی محبت کی قید میں گرفتار کر لے پھر وہ بندہ صراط مستقیم سے ہٹ نہیں سکتا وہ بندہ صراط مستقیم سے ہٹ نہیں سکتا اگر غلطی لغزش کبھی ہو گئی تو آہ زاری گریہ زاری آہ بکا سے اپنے سجدگاہ کو تر کر کے پھر وہ محبت کا توق وہ محبت کی زنجیر پھر اپنے گلے میں ڈال لیتا ہے پھر اپنے گلے میں ڈال لیتا ہے شیطان کے چکر میں آتا نہیں ہے شیطان اس کو کھینچ کر لے جانے کی کوشش کرتا ہے جیسے ہوائی جہاز آگے کی طرف پرواز کرتا ہے پیچھے نہیں چل سکتا
پیچھے چلنے کے لیے ہینگر میں باندھ کے اس کو کھینچا جاتا ہے، چونکہ آگے چلنے کی تو طاقت ہے اس میں، پیچھے چلنے کی طاقت نہیں ہے اس کے اندر، ریورس گیئر نہیں ہوتا اس کے اندر، ریورس گیئر نہیں ہوتا. ایسی ہر مومن ہر مسلمان کے اندر اللہ کے راستے میں آگے بڑھنے کی پرواز کرنے کی طاقت تو صلاحیت اللہ نے رکھی ہے، لیکن نفس و شیطان کبھی ہمیں پکڑ کر ہینگر ڈال کے جس سے اس میں کڑا ڈالتے ہیں اور جہاز کو پیچھے کھینچتے ہیں تاکہ رن وے پہ آ جائے، تو ہمیں کبھی اللہ سے دور لے جاتے ہیں. لیکن جیسے ہی وہ چھوٹتا ہے بس وہ دوڑ لگاتا ہے رن وے پہ اور فضا کے اندر اڑتا ہوا سیدھا بیت اللہ پہنچ جاتا ہے، اللہ کے پاس پہنچ جاتا ہے، یعنی گناہ کرا کے مقام بعد میں لے جاتا ہے، لیکن وہ پھر اپنے گناہوں کی معافی مانگ کر پھر مقام قرب میں پہنچ جاتا ہے. جیسے ہمارے حضرت آدم علیہ نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم جب جنت سے دنیا میں بھیجے گئے تو آنے کے بعد مقام بعد میں پہنچ گئے اور آ کر اتنا روئے اتنا روئے اتنا روئے کہ تفسیر علی بہائمی مطبوعہ بمبئی میں، بمبئی کی چھپی ہوئی ہے، لکھا ہے کہ آنسوؤں کے جگہ جگہ چشمے بن گئے تھے، اور جتنے دنیا میں خوشبودار پھول ہیں وہ آپ کے آنسوؤں سے پیدا ہوئے، آپ کے آنسوؤں سے پیدا ہوئے. تو رونے کی وجہ سے اللہ نے مقام بعد کو دوبارہ مقام قرب سے تبدیل فرما دیا، مقام قرب سے تبدیل فرما دیا. اس لیے ہم لوگ جان کی بازی لگا دیں کہ ایک سیکنڈ بھی اللہ کو ناراض نہ کریں. حضرت والد صاحب کا دو وصیت نامے تو میرے پاس تھے، تیسرا وصیت نامہ انتقال کے بعد روح قبض ہونے کے دو گھنٹے کے بعد کسی نے لا کر دیا، جس میں یہ بھی تھا کہ میری نماز جنازہ نظر میاں سلم ادا کریں گے. اب بتائیے کہ 1999 میں اس وقت تو فارس کا اثر نہیں تھا، اس وقت لکھا. پھر اس میں یہ بھی لکھا کہ ایک سیکنڈ بھی اللہ کو ناراض نہ کرو، ایک سیکنڈ کے لیے بھی اپنے مولا کو ناراض نہ کرو، ہر وقت اپنے مولا کو راضی رکھو. عجیب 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 باتیں اس کے اندر مختصر سا ہے، جو کہ پسینے سے آج. پھر فرمایا کہ میری روح کو تین مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ کر ایثار ثواب کا معمول اور دعائے مغفرت کا معمول رکھیں. تین مرتبہ کم سے کم ہے یہ کہ سورہ اخلاص پڑھ کر، چونکہ شیخ روحانی باپ ہے، شیخ روحانی باپ ہے، جسمانی باپ کا حق ہوتا ہے تو روحانی باپ کا حق کتنا ہوگا. جسمانی باپ سے جسم کو نشو نما ملتی ہے اور روحانی باپ سے اللہ رب العزت کی ذات ملتی ہے، جنت ملتی ہے، تو اس کا کتنا حق ہوگا. تو روزانہ کا یہ معمول چند منٹ کا ہے کہ یہ کر کے ان کو ایصال ثواب کرتے رہیں. پھر فرمایا کہ میری نماز جنازہ مولانا مظہر میاں سلم پڑھائیں گے، جنازہ جلد دفن کیا جائے سنت کے مطابق، قبر میں قبلہ رو اس کا اتنا اہتمام کیا گیا کہ بالکل دیوار کے ساتھ لگا کر تاکہ پورا چہرہ اور سینہ دونوں قبلے کی طرف ہو جائیں. مولانا ابراہیم صاحب نے اپنے دست مبارک سے، چونکہ قبر میں دونوں بیٹے مولانا اسحاق سلم اور مولانا ابراہیم سلم یہی قبر کے اندر دونوں اترے تھے، انہی دونوں نے قبر کے اندر، مولانا اسماعیل نے اوپر سے پکڑ کر نیچے، اور بقیہ خدام جو تھے سب ساتھ لگے ہوئے تھے، لیکن قبر کے اندر یہی دو، لیکن جس وقت لٹایا ہے سینہ قبلے کی طرف کیا ہے اس وقت جو ہچکیاں ان کی اس انداز سے، چونکہ خون ہوتا ہے کہ اپنے دادا کو قبر میں اتار رہے ہیں، ہم سب کے ساتھ یہ معاملہ پیش آئے گا، ہم سب کے ساتھ یہ معاملہ پیش آئے گا. اس لیے ہمیشہ سنتوں کا اہتمام کہ سنت کے مطابق تدفین وغیرہ ہو. اللہ اکبر.
نمبر ایک لکھا کہ الحمدللہ یہ حقیر مقروض نہیں ہے، یعنی کسی کا ایک پیسہ بھی واجب الادا نہیں میرے اوپر. نمبر دو، میرے استعمال کی تمام اشیاء مستعملہ کا مالک میں نے مولانا مظہر میاں سلمہ کو بنا دیا ہے، بطور مستعار استعمال کرتا ہوں، لہذا ان میں وراثت جاری نہیں ہوگی. بعض مرتبہ رات کو 2 بجے بلاتے تھے، اب میں نیند میں گہری بھاگا ہوا، جی ابا یہ ابھی ہدیہ آیا ہے اور یہ فلاں چیز ہدیہ آئی ہے، یہ آپ کی ملکیت ہے، اگر آپ اجازت دیتے ہیں تو میں استعمال کر لوں، ورنہ میں آپ لے جا کر اپنے پاس رکھ لیں. چونکہ میں نہیں چاہتا کہ میں رب کائنات کے پاس اس حالت میں پہنچوں کہ اللہ تعالیٰ مجھ سے حساب و کتاب لیں، میں چاہتا ہوں اس حالت میں جاؤں کہ میرے پاس حساب و کتاب کے لیے کچھ بھی نہ ہو. میں کہوں کہ اللہ، میں تو تہجد سے آیا ہوں خالی ہاتھ، میرے پاس حساب و کتاب کی کوئی چیز نہیں ہے. اللہ اکبر. آپ حضرات نے بھی بہت مشائخ دیکھے ہوں گے جو اپنے ہدائے ان تمام چیزوں کو جمع کرتے رہتے ہیں، لیکن حضرت کا معمول یہ تھا کہ کوئی چیز اپنے پاس نہیں، نشر و اشاعت میں دے دیا. کہیں وہ بھی مجھ سے پوچھ لیا تھا کہ تمہاری اجازت ہو تو نشر و اشاعت میں اس کو خرچ کیا جائے، میں نے کہا اجازت ہے، چونکہ مالک یہ 1976 میں مالک بنا دیا تھا، 76 غالباً 35 سال ہو گئے، 35 سال قبل، کہ معلوم نہیں کہ کس وقت بلاوا آ جائے. اللہ والے ہر وقت تیار رہتے ہیں جانے کے لیے، سفر کے لیے ہر وقت تیار رہتے ہیں، لیکن ہم لوگ جس سے پوچھو کہ آپ نے وصیت نامہ تیار کیا، کہتے ہیں وہ کیا چیز ہوتی ہے. اب بتائیے اگر اچانک آنکھ بند ہو گئی تو وارثین تو لڑتے جھگڑتے رہیں گے، وارثین لڑتے جھگڑتے رہیں گے، ان کے اندر مسئلے مسائل کھڑے ہوں گے. اس لیے وصیت نامہ ضروری ہے کہ ہر شخص اپنا وصیت نامہ تیار کر کے رکھ لے، تاکہ مرنے کے بعد آپس میں وارثین کے اندر کوئی مسئلہ پیدا نہ ہو. پھر بعض لوگ کہتے ہیں کہ یہ میرا پیسہ دین کے کام میں خرچ کر دیا گیا. اگر اس نے اپنی زندگی میں خرچ کر دیا، اس کی ملکیت سے نکل گیا، تب تو وہ قبول ہو گیا. اگر وہ رکھا ہوا ہے کہ میں نے رکھا ہے اس کام کے لیے، انتقال ہو گیا، اب اس کا حکم ختم ہو گیا، اب وہ وارثین کی ملکیت میں چلا گیا، وارثین کی ملکیت میں چلا گیا. یہ مسئلہ بھی بہت کم لوگوں کو معلوم ہے، اس مسئلے کا علم بھی بہت کم لوگوں کو معلوم ہے. اس لیے سائل العلماء، علماء سے مسائل پوچھتے رہا کرو، علماء سے مسائل پوچھتے رہا کرو. ایک صاحب نے ایک مکان پہلے میں نے وقف کر دیا آپ کے مدرسے کے لیے، میں نے کہا اچھا وقف کر دیا ہوگا، انتقال ہو گیا. وارثین کہنے اس کی فائل آپ کے پاس ہے؟ میں نے کہا یہ لیجیے. کہنے کہ وہ تو کہہ رہے تھے وقف کر دیا. میں نے کہا وقف کیا تھا لیکن پورا کام نہیں کیا تھا، اس کا پورا اپنی ملکیت سے نکال کر ادارے کے نام پہ وقف نہیں کیا تھا، پورا فائل رکھوائی تھی. فائل رکھنے سے ملکیت ثابت نہیں ہوتی. فوراً واپس کر دیا، وہ بیچارے اتنے خوش ہو گئے، جا کر اور جگہ سے مسائل پوچھے، جب انہوں نے بتایا تو بڑے حیران رہ گئے، کہنے اچھا انہوں نے واپس کر دیا. آج کل تو کوئی کسی کو وقف کر دے کہ جب تک میں زندہ رہوں گا تو اسی میں رہوں گا، اس کے بعد وقف ہو جائے گا، ٹرانسفر بھی کرا دیتے ہیں. تو وہ ٹرانسفر ہو گیا، ان کی ملکیت سے نکل گیا، اب وہ وقف ہو گیا. تو اس کی صحت کے لیے دعا کرنی چاہیے. آج کل الٹا مسئلہ ہے کہ لوگ دعا کرتے ہیں یا اللہ جلدی رخصت ہو تاکہ مکان خالی ہو تاکہ ہمارے استعمال میں آئے. معاملات کے اندر پتہ چلتا ہے کہ انسان کتنے پانی میں. حکیم الامت مجدد الملت مولانا اشرف علی تھانوی نور اللہ مرقدہ کے سلسلے میں یہ خاص چیز ہے کہ معاملات میں ہمیشہ شریعت کو سامنے رکھتے ہیں، شریعت کو سامنے رکھتے ہیں. پھر فرمایا کہ میرے حجرے میں جو تبرکات اور دیوار پہ جو مناظر لائٹیں لگی ہوئی مسجد نبوی کی، وہ تصویر وغیرہ آویزہ ہیں، اس کے مالک بھی مولانا مظہر میاں ہیں. اور خانقاہ نمبر 2 اور خانقاہ نمبر 3 کی تمام چیزوں کے لیے بھی یہی حکم ہے، یعنی گلستان جوہر کی خانقاہ وہاں کا بھی، وہ سب چیزیں اسی حکم میں ہیں.
فرمایا کہ میں وصیت کرتا ہوں کہ اپنے نفس کے لیے اور اپنے تمام اہل خاندان اور احباب کے لیے ہر لمحے حیات اور ہر انفاس زندگی اللہ تعالیٰ کی مرضیات پر فدا کریں. ایک لمحہ بھی اللہ پاک کو ناراض کر کے کوئی حرام خوشی اپنے نفس میں نہ لائیں. اگر کبھی خطا ہو جائے تو توبہ استغفار اور اشباری اور آہوزاری سے اپنے مولا کو خوش کریں, اپنے مولا کو خوش کریں. یہ نہیں کہ گناہ ہو گیا تو بس گٹر میں گر گئے تو پڑے رہے, نہیں. ہم نے طے کی اس طرح سے منزلیں, گر پڑے گر کر اٹھے اٹھ کر چلے, گر پڑے فوراً اٹھو, نہا دھو کے پھر جا کر اللہ رب العزت کی بارگاہ میں پھر جا کر گڑ کر اپنے گناہوں کی معافی مانگو. نمبر پانچ, تمام زندگی صحبت صالحین کا اہتمام لازم رکھیں. اپنی مناسبت کے کسی مرشد کا سایہ اپنے سر پر رکھیں. آج کل اس چیز کا فقدان ہے. شیخ کا انتقال ہو جاتا ہے پھر وہ دوسرا شیخ نہیں پکڑتی. اس سے پہلے بھی حضرت نے بنگلہ دیش کے ایک بڑے عالم کو, مفتی صاحب کو لکھا تھا کہ اپنے ادارے کے سلسلے میں اپنے معاملات میں مظہر میاں سلموں سے مشورہ کر لیا کریں. میرے شیخ حضرت مولانا شاہ ولاء الحق صاحب نور اللہ مرقدہ نے مجھے حکم دیا ہے اور میں جب بھی ان سے مشورہ کرتا ہوں مجھے ظاہری اور باطنی دونوں نفع حاصل ہوتا ہے. شمیم صاحب نے پڑھ کر سنایا بھی صاحب. پھر فرمایا نمبر چھ, مالی معاملات میں تقوی کا نہایت اہتمام رکھا جائے. اہل فتاوی سے مسائل شرعیہ میں رجوع لازم رکھیں. یہ نہیں کہ بس یہ مسئلہ میرے علم میں تو اس طرح نہیں, اپنے علم پر مت رہو. کتابوں میں دیکھو کہ صحیح مسئلہ ہے کیا. چونکہ من کذب علی متعمدا فلیتبوأ مقعدہ من النار. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جس نے مجھ پر کوئی بہتان باندھا اس کو چاہیے کہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے. یعنی گویا ٹھکانہ جہنم میں بن گیا اس کا. خوابوں کا سلسلہ جب چلتا ہے تو ہر ایک کو خواب نظر آتا ہے. جس کو دیکھو جناب, آج بیت اللہ میں تھا, آج مسجد نبوی میں تھا, آج فلاں جگہ تھا. یہ سلسلہ یہاں بھی شروع ہوا, پھر میں نے سب کو مسجد میں جمع کر کے یہ حدیث سنائی. اس کے بعد سے پھر کسی کو خواب نظر نہیں آیا, پھر کسی کو خواب نظر نہیں آیا. چونکہ خواب زیادہ سننے کی وجہ سے وہ خیالات قوت متخیلہ اس طرح متوجہ ہوتی ہے, ان خیالات کو وہ خواب سمجھ کر کے بیان کر دیتا ہے اور اس حدیث کے زمرے میں آ جاتا ہے کہ قیامت کے دن بتائیے اس کا کیا حشر ہوگا بیچارے کا. خواب وہ اللہ والے جو بہت ہی نیک صالح متقی, نیک صالح متقی اور معمر, اور شرط یہ بھی ہے کہ پیٹ بھی خراب نہ ہو. چونکہ جب معدہ خراب ہوتا ہے تو خواب بہت نظر آتے ہیں, معدہ بھی ان کا صحیح ہو. انگلینڈ میں ابھی کل ایک شیخ الحدیث مولانا زکریا صاحب نور اللہ مرقدہ کے خلیفہ, ان کی والدہ بہت نیک, بہت ہی اللہ کے ولیہ ہیں, انہوں نے اسی وقت خواب میں دیکھا کہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قبر مبارک سے باہر تشریف لائے اور حضرت والد صاحب کا ہاتھ پکڑ کر جنت البقیع کی طرف لے جا رہے ہیں کہ اب آپ کی جگہ تو جنت البقیع میں ہے. آپ بتائیے کہ نہ وہ جانتی ہے نہ کچھ ہے. مولانا دودا صاحب ان کے والدہ ہے. تو جس کو جتنی محبت ہوگی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے, وہ دفن تو یہاں ہوگا لیکن اٹھے گا وہاں جنت البقیع سے. اس لیے حضرت والد صاحب نے کئی مرتبہ یہ بھی ارشاد فرمایا کہ مجھے اپنی والدہ کی قبر میں دفن کر دینا, اپنی والدہ کی قبر میں دفن کر دینا. لیکن ہم نے بالکل سامنے قبر پہ بنوائی. ان کی پینتی والدہ کی قبر ہے, جیسے حضرت شاہ عبد الغنی صاحب پھول پوری نور اللہ مرقدہ کی قبر مبارک, ان کے بالکل پینتی ہماری دادی صاحبہ, چونکہ حضرت پھول پوری رحمۃ اللہ علیہ کے عقد میں تھیں, ان کی قبر بالکل پینتی ان کے بنائی گئی. حکیم الامت مجدد الملت مولانا اشرف علی تھامی نور اللہ مرقدہ کے
بہت خلفاء ماشاءاللہ دنیا بھر میں ماشاءاللہ جہاں بھی گئے آفتاب بن کے چمکے، لیکن سب کو حکیم الامت لکھتے تھے مولوی فلاں، مولوی فلاں اور سلمو، لیکن حضرت شاہ عبد الغنی پھولپوری نور اللہ مقدو کا جب خط آتا تھا تو اس پہ لکھتے تھے شاہ عبد الغنی پھولپوری دامت برکاتہ. اور جب پہنچتے تھے تو حضرت حکیم الامت اپنی مسند پہ قریب بٹھاتے تھے ان کو، کیونکہ عمر میں سب سے زیادہ تھے، 7 سال پھر شیخ سے چھوٹے تھے، صرف 7 سال کا فرق تھا، باقی خلفاء تو بہت کم عمر تھے حکیم الامت کے مقابلے میں، لیکن حضرت شاہ عبد الغنی صاحب پھولپوری نور اللہ مرقدہ جن کی خدمت میں حضرت والد صاحب نے 17-18 سال گزارے رات دن خدمت میں، تو ان کے بارے میں حکیم الامت کا یہ معاملہ تھا، اتنا اکرام فرمایا کرتے تھے شیخ اپنے مرید کا اتنا اکرام کرے، چونکہ حکیم الامت بھی علم کے پہاڑ تھے اور حضرت شاہ عبد الغنی صاحب کو بھی اللہ نے اتنا علم دیا تھا کہ وہ کتابیں جو آج علماء ان کا نام بھی نہیں جانتے، شمس بازغا صدرہ اکثر علماء نے دیکھی نہیں ہے، وہ بھی زبانی یاد تھی حضرت کو. جب دارالعلوم دیوبند میں صدر مدرس کی ضرورت پڑی، حکیم الامت نے خط لکھا کہ آپ دارالعلوم دیوبند میں وقت ہو تو آگے پڑھا سکتے ہیں، کہا حضرت بالکل حاضر ہوں، کہا اسباق بہت زیادہ ہیں، 3 یا 4 استاد گئے، 20 سبق پڑھانا پڑے گا، کہا انشاءاللہ فجر سے لے کر رات 12 بجے تک پڑھاؤں گا. پھر حکیم الامت نے پوچھا تنخواہ کیا لیں گے، کہا کہ حضرت میں زمیندار ہوں، اپنے گھر سے 1 بورا چنے کا بھنا ہوا لے کر آؤں گا اور 7 گڑ بھی لے کر آؤں گا، وہ کھاؤں گا اور مفت میں فی سبیل اللہ پڑھاؤں گا، مفت میں فی سبیل اللہ پڑھاؤں گا، اللہ کے رضا کے لیے پڑھاؤں گا. پھر فرمایا نمبر 7 کہ میری تمام تصانیف کی اشاعت کا ہمیشہ اہتمام رکھیں تاکہ صدقہ جاریہ رہے، جاری رہے. اللہ تعالیٰ تا قیامت حضرت کی کتاب حضرت والد صاحب ابھی بھی نور اللہ مرقدہ کہتے ہوئے زبان لڑکھڑاتی ہے، تا قیامت کتابیں چھپتی رہیں پورے عالم میں. اور اب تو ماشاءاللہ جو کتابیں تھیں چھپی ہوئی ان کی شروحات بھی چھپنی شروع ہو گئی ہر جگہ، دنیا کے کونے کونے میں علماء اسے کوئی اس میں قصے الگ کر رہا ہے، کوئی اس میں سے موتی چن کے الگ کر رہا ہے، کوئی کچھ کر رہا ہے، کوئی کچھ کر رہا ہے، وہ حضرت ہی کے نام سے وہ کتابیں شائع ہو رہی ہیں، حضرت ہی کے نام سے وہ کتابیں شائع ہو رہی ہیں، یہ مقبولیت کی علامت ہے. ورنہ کتنے ہم نے اپنے آنکھوں سے اکابر دیکھے کہ بڑی بڑی کتابیں تصنیف فرمائی اور فرمایا کہ ایسے خبیث کمبخت لوگ ہیں کہ کتاب لکھ کر 10 سال ہو گئے رکھی ہوئی ہے، کوئی چھپانے کے لیے تیار نہیں. ادھر حضرت کی کتاب مکمل بھی نہیں ہوتی، ابھی میر صاحب آخر تک پہنچنے والے ہوتے ہیں کہ کوئی کہتا ہے 5,000 میں چھپاؤں گا، 2,000 میں چھپاؤں گا، 1,000 میں چھپاؤں گا، یہ مقبولیت اللہ کی طرف سے ہوتی ہے. ورنہ مفت تقسیم ہونا آپ حضرات بھی جانتے ہیں کہ بڑے بڑے علماء کرام گزرے ہیں کراچی میں، بڑے بڑے مشائخ گزرے ہیں، کسی کی کتاب مفت نہیں ملتی، سب کی کتاب قیمتاً ملتی ہے، جس کی وجہ سے گھروں میں شاد کہیں کہیں ملتی ہیں کتابیں، چونکہ قیمت ادا کرنے کے لیے کوئی تیار نہیں ہوتا. حالانکہ اللہ کے راستے میں خرچ کرے گا تو ثواب ملے گا، لیکن وہ کہتا ہے مفت را چے گفت، مفت را چے گفت، مفت کے لیے تو اگر کتب خانے میں بھی جاتا ہے تو وہ کتابیں جو اندر سے پہلے معلوم کر لیتا ہے کہ کیا کیا ملے گی یہاں سے، تو وہاں سے وہ خریدتا ہے جو یہاں نہیں ملتی، خرید کے پھر آ کر ساری وہ حالانکہ کار پہ آیا ہے، کروڑ پتی شخص ہے، لیکن ادھر پیسے نہیں خرچ کرے گا، اس لیے کہ مفت مل رہی ہے. پھر یہاں سے نہیں، پوری دنیا میں جگہ جگہ ماشاءاللہ دارالعلوم آزاد ول ساؤتھ افریقہ میں جانا ہوا تو سالانہ جلسہ بہت لمبی، یعنی وہ کتابوں کی وہ اسٹال لگے ہوئے تمام اکابر کے، اور ایک طرف صرف حضرت والد صاحب کے اسٹال یہاں سے لے کے وہاں تک لگے ہوئے،
اور یہ ٹوپی وہاں بھی شروع ہو گئی، مدینہ منورہ میں بھی، پوری دنیا میں کارخانے، بنگلہ دیش میں کارخانے کھل گئے، ٹوپی اتنی چلی، اتنی چلی ہے کہ اب جہاں دیکھو یہ ٹوپی ماشاءاللہ مل جاتی ہے. یہ بھی عند اللہ مقبولیت کی علامت ہے کہ جو لباس، جو وضع قطع، جیسا کرتا، جیسی ٹوپی، ہر شخص کوشش کرتا ہے کہ ویسی ہو جائے، ہر شخص چاہتا ہے کہ ویسی ہو جائے. آپ دیکھیں سعودی عرب جائیں، وہاں کے لوگ اپنے بادشاہوں کا فوٹو دیکھ کر ویسی کرتا سلواتے ہیں. عرب امارات میں جائیں تو یہ کالر اس سائڈ پہ رکھتے ہیں، اس لیے کہ وہ اپنے فوٹو دیکھتے ہیں بادشاہ کا، تاکہ لوگوں کو پتہ چل جائے کہ اس کو اپنے بادشاہ سے بڑی محبت ہے. ایسی بادشاہ تو، ان کی بادشاہت تو ہوا پہ ہوتی ہے، ان کی بادشاہت. اس لیے کسی اللہ والے کو بادشاہ نہیں کہا جاتا، شاہ صاحب، اور ان کو بادشاہ، بعد معنی ہوا، یعنی ان کی ہوا پہ بادشاہت ہوتی ہے. حضرت والد صاحب نے قصہ سنایا تھا، نور اللہ مرقدہ رحمہ اللہ نے، کہ ایک بادشاہ کو حرس ریاح، معدے میں شدید تکلیف ہوئی، ریاح خارج نہیں ہو رہی، سارے ڈاکٹروں نے جواب دے دیا، اطباء نے جواب دے دیا، پھر وہ بادشاہ نے بوتل میں پانی بھیجا کہ اسے اللہ والے سے دم کرا کے لے آؤ. تو دم کرا کے لایا، جیسے پیا فوراً ہوا خارج ہو گئی، معدہ ہلکا ہو گیا، معدہ ہلکا ہو گیا. اب تو جناب بادشاہ سلامت بڑے خوش ہوئے، کہنے میں تو حضرت سے بیعت ہوں گا، جا کر بیعت ہو گئے. اتفاق سے ایک سال کے بعد عید کی نماز وہ پڑھا رہے تھے، رکوع میں گئے تو ان کی ہوا خارج ہو گئی، انہوں نے اپنا نائب مقرر کر کے وضو کرنے کے لیے چلے گئے. تو حاسدین تو سب کے ہوتے ہیں، حاسدین سب کے ہوتے ہیں. اب حاسدین دوڑے ہوئے گئے، پہلے اس حسد میں مبتلا تھے کہ لوگ بادشاہ سلامت کیوں بیعت ہوئے، پھر آئے دوڑے ہوئے، بادشاہ سلامت بڑی سکی ہو رہی ہے، لوگ آپ کو بہت برا بھلا کہہ رہے ہیں کہ آپ ایک ایسے شخص سے بیعت پہ جس کی ہوا خارج ہو گئی نماز میں. کہا اچھا جاؤ اس کو کہہ دو میں نے بیعت توڑ دی. اب یہ پھر بھاگے ہوئے گئے تاکہ اپنی دل کی بھڑاس نکالنے کے لیے کہ بادشاہ سلامت نے آپ کی بیعت توڑ دی. تو وہ زور سے ہنسے، کہا جب وہ بیعت ہوا تھا اس وقت مجھے کوئی خوشی نہیں ہوئی تھی، اور جو بیعت توڑ رہا ہے اس کا بھی کوئی غم نہیں ہے، اس لیے کہ جس کا عقیدہ دو گندی ہواؤں کے درمیان میں ہو کہ اس کی ہوا نکلی، اس کا پاد نکلا تو بیعت ہو گیا، میرا پاد نکلا تو اس نے بیعت توڑ دی. تو جس کا عقیدہ دو گندی ہواؤں کے درمیان میں ہو تو اس سے نہ میں پہلے خوش ہوا نہ اب خوش ہوا. اس لیے کسی اللہ والے کو بادشاہ نہیں کہا جاتا، شاہ صاحب، چونکہ وہ تو قیامت تک، اللہ نے جب ان کو قبول کر لیا ان کا نام شیخ عبد القادر جیلانی، بتائیے کتنے ہزار سال ہو رہے ہیں لیکن قیامت تک نام چلتا رہے گا. جتنے اولیاء اللہ دنیا سے رخصت ہوتے ہیں ان کا نام قیامت تک چلتا رہتا ہے. وجہ کیا ہے کہ اللہ پر اپنی جان قربان کرتے ہیں، اللہ پر اپنی جان قربان کرتے ہیں، جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ ان کو قبول فرما دیتے ہیں. فرمایا کہ کتابوں کے تصانیف کی اشاعت کا ہمیشہ اہتمام رکھیں تاکہ صدقہ جاریہ جاری رہے اور ہماری ذریات دینی خدمات میں تمام زندگی مصروف رہے، اور تجارت میں کتب خانے کی تجارت کو ترجیح دیں. جس شہر میں انتقال ہو وہیں دفن کر دیا جائے، جس شہر میں انتقال ہو وہیں دفن کر دیا جائے. آج کل یہ عالم ہے کہ مکہ المکرمہ میں انتقال ہوتا ہے، جنازہ کراچی لے کر آتے ہیں. بتائیے ایسی مبارک جگہ، مدینہ منورہ میں انتقال ہوتا ہے جنازہ یہاں لے کر آتے ہیں. انتقال ہو رہا ہے مدینہ منورہ میں، دنیا تو ترستی ہے کہ جنت البقیع میں جگہ مل جائے، وہاں انتقال ہوتا ہے اور جنازہ یہاں لے کر آ جائے. اللہ کا شکر ادا کرو کہ الحمدللہ ہمارے ملکوں میں شریعت سنت کے مطابق قبریں مل جاتی ہیں. یورپ کے اندر تو قبر کا تصور ہی ختم ہوتا جا رہا ہے. آپ نے $5,000 دیے، وہ مشین آئی، اس نے ایک سوراخ کیا ڈرل کر کے 8 فٹ کا، اور تابوت سیدھا کھڑا کر دیا، اور اوپر سے مٹی ڈال کر ایک وہ لگا دیا، نمبر ڈال دیا. اب قیامت تک کھڑے رہیے اس میں، آپ قیامت تک کھڑے رہیے. آپ بتائیے، یہاں تو الحمدللہ اتنی آرام سے جناب
سکون کے ساتھ شریعت و سنت کے مطابق قبریں مل جاتی ہیں. وہاں خرچہ اتنا زیادہ آتا ہے کہ لوگ اس کو ترجیح دیتے ہیں, لوگ اسی کو ترجیح دیتے ہیں. تو فرمایا کہ جس شہر میں بھی انتقال ہو وہیں دفن کر دیا جائے, اور میری روح کو تین مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ کر ایصال ثواب کا معمول اور دعائے مغفرت کا معمول رکھیں. بتائیے آپ حضرات کریں گے؟ بس اللہ تعالی ہم سب کو اپنے بزرگوں کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جب اللہ والے دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں تب یاد کر کے روتے ہیں. زندگی میں اتنے لوگ نہیں آتے تھے, آج جو لوگ جنازے میں تھے انہوں نے دیکھ لیا کہ لاکھوں کی تعداد میں لوگ, جناب کئی لاکھ کا مجمع, یعنی مین سوسائٹی سے باہر دو دو کلومیٹر لوگ کھڑے ہوئے ہیں. پھر ہزاروں آدمی راستے میں پھنسے رہے جو گیارہ بجے پہنچے, گیارہ بجے وہاں پہنچے کہ ٹریفک جام تھا. کاش کی زندگی میں بھی اتنے بڑے بڑے اجتماعات میں آتے تو کہاں سے کہاں پہنچ جاتے. کسی جلے دل نے کہا تھا کہ مفتی اعظم پاکستان مفتی محمد شفیع صاحب نور اللہ مقدو جب بیان فرماتے تھے تو دس بارہ پندرہ آدمی آتے تھے, لیکن جب انتقال ہو گیا تو دو کلومیٹر لمبی لائن لگ گئی کہ زیارت کرنی ہے, زیارت کرنی ہے. آج بھی بہت سے لوگ وہاں جمع ہو گئے زیارت کرنی ہے, اور لڑنے لگے اور بار بار کہ زیارت کرا دیے. میں نے کہا بیٹھ رہا ہوں ابھی زیارت کراتا ہوں انشاءاللہ. بٹھا دیا, میں نے کہا بس مراقبہ کرو, دل کی آنکھوں سے زیارت کرو, دل کی آنکھوں سے زیارت کرو, اور یہ دل کو بتا دو کہ انشاءاللہ جنت میں خالی زیارت نہیں ہوگی بلکہ باقاعدہ ملاقات بھی ہوگی انشاءاللہ. اس لیے ان رسومات کو ختم کرنا چاہیے. یہ بعض چیزیں دیکھا دیکھی ایسی چل پڑی ہیں کہ چوبیس گھنٹے صرف اس کام کے لیے آکسیجن چھوڑ کر کہ وہاں سے گزرتا ہے آدمی تو ناک بند کر کے اتنی تیز آکسیجن ہوتی ہے کہ لاش خراب نہ ہو, اور بس صبح سے لے کے دوسرے دن صبح تک بس ایک ہجوم ہے کہ بس جناب دیکھ رہا ہے. یہ سب شریعت کے خلاف, ہمیشہ شریعت کو غالب رکھنا چاہیے, شریعت کو غالب رکھنا چاہیے. میری دادی رحمہ اللہ اس قدر محبت کرتی تھی حضرت والد صاحب سے, کبھی نام نہیں لیا زندگی میں, کہتی تھی بھیا کو بلاؤ, بھیا کو بلاؤ, دروازہ بھی کھٹکھٹائیں گے تو بھیا کو بلاؤ. جیسے ہی ان کا انتقال ہوا والد صاحب نے پیشانی کو بوسہ دیا اور فرمایا کہ انشاءاللہ اب جنت میں ملاقات ہوگی, اور بس وہاں سے ہٹ گئے. اس لیے کہ برداشت نہیں کر سکے, اس لیے کہ اتنی زیادہ محبت. ایک ہی اکلوتے والد صاحب, جیسے میں اکلوتا تھا والد صاحب بھی اپنے ہمارے دادا کے اکلوتے تھے. پھر فوراً مجھ سے کہا کہ ان کا شناختی کارڈ تمہارے پاس ہے؟ میں نے کہا جی لے آؤ. میں لایا تو دیکھا کہ اچھا تصویر نہیں ہے اس پہ. اچھا پھر پاسپورٹ کس کے پاس ہے؟ میں نے کہا میرے پاس ہے. لاؤ, کینچی منگا کے اس کو کاٹ دیا, تصویر والی جگہ کو کاٹ دیا. کہا اب اس کی ضرورت ختم ہو گئی, اس کی ضرورت ختم ہو گئی ہے. آج اپنے مشائخ کی تصویریں لوگ جناب البم بنا کر کمروں کے اندر سجا کر رکھتے ہیں, کمروں کے اندر سجا کر رکھتے ہیں. ایک صاحب آئے کہ ہمارے ایک بہت بڑے بزرگ آئے, ان سے آپ چلیں ذرا ملاقات کر لیں. میں نے کہا بھائی ہم لوگ تو کہیں جاتے نہیں ہیں. بہت اصرار کیے چلے گئے تو دیکھا کہ وہ بزرگ خود بھی سگریٹ پی رہے ہیں اور دیوار پہ تین تصویریں لگی ہیں, اور وہ سگریٹ میں نہیں سگار, وہ کالے رنگ کا لمبا سا سگار, اور ایک کے منہ میں چرٹ وہ پی رہے ہیں جناب, دھواں بھی چھوڑ رہے ہیں, ناک سے بھی دھواں نکلتے ہوئے. لا حول ولا قوۃ الا باللہ, یہ کون شخصیت ہے؟ کہنے ہیں ہمارے پیر صاحب ہے. ان کا یہ جو چرٹ پی رہے ہیں اور ناک سے بھی دھواں, یہ ہمارے پیر صاحب کے بھی پیر صاحب ہیں. انہوں نے کہا ماشاء اللہ جیسی روح ویسی فرشتے, سب ایک سے ایک بڑھ چڑھ کر ہیں, سب ایک سے ایک بڑھ چڑھ کر ہیں. بتائیے, بڑے فخریہ طور سے استعمال کرتے ہیں سب چیزیں, اور مریدین اتنے بیوقوف ہوتے ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ دیکھیے, اور شیخ کی اقتدا میں وہ بھی سگریٹ خوب پیتے ہیں. بتائیے کہ مسجد میں پیاز کھا کر آنا جائز نہیں ہے, اور وہ جناب سگریٹ پی کر شدید بدبو,
ہمارے نعمانی صاحب رہتے تھے وہ بہت سگریٹ پیتے تھے, اتنی پیتے تھے کہ ان کی انگلیاں سب پیلی ہو گئی تھی, ہونٹ پیلے ہو گئے تھے. جب بھی والد صاحب کہتے تھے سگریٹ چھوڑ دیجیے, بالکل چھوڑ دوں گا, آپ کے حکم کا انکار نہیں ہے, روح نکلتے ہی چھوڑ دوں گا, مرتے ہی انشاءاللہ دوبارہ نہیں پیوں گا, مرتے ہی فوراً چھوڑ دوں گا, اس کے بعد دوبارہ نہیں پیوں گا. تو مفتی رشید احمد صاحب نور اللہ مرقدہ نے فرمایا کہ آپ کے لیے مسجد میں آنا جائز نہیں ہے, چونکہ ایذائے مسلم اور فرشتوں کا داخلہ ممنوع ہو جاتا ہے. اتنی زیادہ لیکن چونکہ عادی ہوتا ہے, اس کو پتہ نہیں چلتا, اور وہ جناب دھواں نکل رہا ہے اور جناب بدبو آ رہی ہے, دائیں بائیں لوگ پریشان ہیں, لیکن اس کو پتہ نہیں چل رہا. تو جب پیاز کھا کر آنے کی اجازت نہیں ہے, تو سگریٹ کا جب عادی ہوگا تو اس کی کیا حالت ہوگی منہ کی. اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے ان تمام چیزوں سے. تو میں نے جو شعر پڑھا تھا, جان کر من جملے خاصان میں خانہ مجھے, مدتوں رویا کریں گے جام و پیمانہ مجھے, جو کیفیت حضرت والد صاحب کو اللہ نے عطا فرمائی تھی کہ 24 گھنٹے فکر میں رہتے تھے کہ میرا کوئی تعلق رکھنے والا شریعت کے خلاف نہ ہو. بعض لوگوں نے داڑھی بہت تاخیر سے رکھی, لیکن وہ پیچھے بیٹھتے تھے, پھر آواز دے کر ان کو بلا کر قریب بٹھا لیتے تھے. چند دن کے بعد ان کے دل میں چوٹ لگی, انہوں نے کہا حضرت مجھ سے اتنا پیار کرتے ہیں اور جناب میری یہ حالت ہے. ایک نواب صاحب آتے تھے, بڑی بڑی موچھیں ان کی, کلین شو. اب جناب نواب صاحب اور مذاق کے طور پر ہنسی مذاق بھی کرتے تھے. والد صاحب نے فرمایا کہ میں تمہاری روح سے محبت کرتا ہوں, تمہارے جسم سے محبت نہیں کرتا ہوں. وہ جناب 3 مہینے کے بعد آئے, 10-15 دن غائب رہے, اس کے بعد دیکھا تو موچھیں صاف. پھر آئے 15 دن کے بعد تو دیکھا داڑھی رکھ لی. انہوں نے کہا جب ایک اللہ والا مجھ سے محبت کر رہا ہے اور میری روح سے محبت کر رہا ہے, تو میں شریعت کے خلاف ایسی شکل بنا کر جاتا ہوں تو ان کے دل پر کیا گزرتی ہوگی کہ میرے محبوب کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کا دل دکھا رہا ہے یہ شخص. لیکن پیار سے سمجھانا چاہیے, پیار سے سمجھانا چاہیے. جب پیار سے بات کی تو جناب چند دن کے اندر وہ تبدیل ہو گئے, چند دن کے اندر تبدیل ہو گئے. تو ہر شخص پر نظر رکھتے تھے. 13 سال جب بیمار رہے, اس سے پہلے 4-5 سال تک جب تک اٹھ کے بیٹھ بھی بٹھا دیا جاتا تھا تو ادھر ادھر دیکھ بھی لیتے تھے, کوئی بڑے سے بڑا شیخ آ جائے دیکھتے تھے شلوار نیچے تو نہیں, اگر نیچے تو فوراً فرماتے تھے اوپر کرو. لباس شریعت کے خلاف ہے تو فوراً ٹوکتے تھے. بال اگر بڑے ہیں تو 2 آدمی کاشف اور دوسرے برکت اللہ جیب میں مشین رکھی رہتی تھی, ان کو لے جاؤ, ایک کا حکم ہوتا تو موچھیں اڑا دو, دوسرے کے ان کے بال چھوٹے کر دو. بڑے سے بڑے فوجی جنرل بھی آئے, وہ بتا بھی رہے کہ میں حضرت کور کمانڈر ہوں. صاحب کیا جانے کور کمانڈر کیا بلا ہوتی, کہا بھائی جاؤ اس کی موچھیں صاف کر جاؤ. اور بیچارہ جب باہر نکلا ایسے ہاتھ رکھ کے, تو جو بریگیڈیئر صاحب لے کر آئے تھے ان سے کہا کہ آج اب تک تو 3-سٹار جنرل دیکھے تھے میں نے, آج 5-سٹار جنرل دیکھا جس نے کہ میری موچھیں تک اڑا دیں, میری موچھیں تک اڑا دیں. پھر سندھ کے ایک اور کمانڈر عثمانی صاحب ماشاءاللہ ایک مٹھ داڑھی, جب آتے تھے تو حضرت والد صاحب سے ایک ہی نصیحت فرماتے تھے کہ کبھی دل میں تکبر نہ لانا کہ میں یہاں کا سب سے بڑا ایڈمنسٹریٹر ہوں. بس یہ شعر پڑھتے رہنا, ہم ایسے رہے یا کہ ویسے رہے, ہم ایسے رہے یا کہ ویسے رہے, وہاں دیکھنا ہے کہ کیسے رہے, وہاں دیکھنا ہے کہ کیسے رہے. واقعی انہوں نے کر کے دکھایا. مجھے لے گئے اپنے ساتھ 4-5 میں. اب وہ جناب عصر کی نماز کا وقت ہوا, مجھے کہا آپ نماز پڑھائیے. میں نماز پڑھا کے سلام پھیر کے تسبیحات کے لیے جیسے گھوما, اتنے میں دیکھا کہ اٹھ کر گئے, میں سمجھا شاید گھر جا رہے ہوں گے. دیکھا نہیں, وہ میرے چپل جوتے سیدھے کر کے پھر آ کے بیٹھ گئے. پھر وہ چائے لے کر آیا آدمی. اب وہ میز نہیں تھی, جب تک وہ میز لینے گیا تو انہوں نے اپنے ہاتھ میں, وہ گھبرا گیا کہ ابھی ڈانٹ پڑے گی. کہا نہیں نہیں مجھے بھی ثواب لینے دو,
مجھے بھی ثواب لینے دو. ان کی اہلیہ کچھ بات کرنا چاہتی تھیں, کہنے اہلیہ آپ سے کچھ گفتگو کرنا چاہتی ہیں. میں نے کہا ٹھیک ہے, پردہ لگوا دیئے, ان کو ادھر سے کہیں بات کر لیں کچھ. تو انہوں نے منع کر دیا, بھائی وہیں سے بات کر لو دروازے کے پیچھے سے. ہم نے کہا ہم لوگ سامنے آ کر بات نہیں کرتے, شریعت کو ہمیشہ غالب رکھنا چاہیے. آج کل افسوس یہ ہوتا ہے کہ ہمارے مسلک دیوبند کے بھی لوگ ان چیزوں کا اہتمام نہیں رکھتے. مسجدوں میں, مدرسوں میں, ہر جگہ ایک طرف مسورات بیٹھی ہوئی ہیں, ایک طرف اس کے دم ہو رہا ہے, ادھر بھی دم ہو رہا ہے, دونوں طرف دمادم چل رہا ہے. ہمیشہ والد صاحب نے ہمیشہ شریعت کا اتنا اہتمام کہ ذکر کتنی پابندی اکابر نے رکھی ہے. لیکن والد صاحب سال میں کچھ دن کے لیے موقوف کراتے تھے, کبھی عید بقرعید درمیان میں بھی. فرمایا چونکہ نصوص سے ثابت نہیں ہے, قرآن و حدیث سے نص سے ثابت نہیں ہے کہ کبھی ناغا نہ کیا جائے, اس لیے کبھی ناغا کیا کرو. اتنی باریک باریک باتوں پر دماغ کا جانا, یہ ہر ایک کا دماغ وہاں تک پہنچ بھی نہیں سکتا, ہر ایک کا دماغ وہاں تک پہنچ بھی نہیں سکتا. ہاں, اللہ رب العزت ہم سب کو اپنے بزرگوں کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. جب حضرت حاجی صاحب رحمہ اللہ کا انتقال ہوا تو حکیم الامت مجدد الملت مولانا اشرف علی تھانوی نور اللہ مرقدہ نے کیا فرمایا, اڑ گئی سونے کی چڑیا رہ گیا پر ہاتھ میں, اڑ گئی سونے کی چڑیا رہ گیا پر ہاتھ میں. اور میاں جی نور محمد صاحب جھنجھانوی نور اللہ مرقدہ کا جب وصال ہوا تو شیخ العرب والعجم حاجی امداد اللہ مہاجر مکی نور اللہ مرقدہ نے کیا شعر پڑھا, کہ جو تھے نوری وہ گئے افلاک پر, جو تھے نوری وہ گئے افلاک پر, فلک کی جمع افلاک, آسمانوں پہ چلے گئے. جو تھے نوری وہ گئے افلاک پر, مثل تلچھٹ رہ گیا میں خاک پر, مثل تلچھٹ رہ گیا میں خاک پر. بلبلوں نے گھر کیا گلشن میں جا, بلبلوں نے گھر کیا گلشن میں جا, بلبل تو جنت میں پہنچ گئے, وہ تو وہاں مزے کر رہے ہیں. بلبلوں نے گھر کیا گلشن میں جا, بوم ویرانے میں ٹکراتا رہا. اپنے آپ کو کہ الو تو ویرانے میں ٹکراتا رہتا ہے, یہ اللہ والے تو کہاں سے کہاں پہنچ گئے. انہی چیزوں نے, انہی مٹانے کی چیزوں نے تو شیخ العرب بنایا ان کو. اتنا اپنے نفس کو مٹایا کہ آج دنیا میں شیخ العرب والعجم حاجی امداد اللہ مہاجر مکی نور اللہ مرقدہ کی مٹی نے بھی ان کے جسم کو نہیں کھایا. سعودیہ میں جنت المعلیٰ کے اندر تو کھودتے ہیں قبر دوبارہ, پھر دوسرا مردہ, تین مرتبہ کھودا, دیکھا کہ صحیح سالم, کفن بھی صحیح سالم. تو وہاں تختی لگا دی شیخ ہندی اور اس سائڈ پہ کر دی جہاں دوبارہ کھدائی نہیں ہوتی. حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کی قبر کے قریب قبر مبارک ہے, اس پر وہ جناب تختی لگ گئی. تو جو اپنی جان کو فدا کرتا ہے اللہ پر تو کیڑے کیسے اس کو کھا سکتے ہیں, جو اپنی جان اللہ پر فدا کرتا ہے کیڑے اس کو کیسے کھا سکتے ہیں. تو اللہ رب العزت ہم سب کو اپنے مشائخ کے, اپنے بزرگوں کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرما دے. خصوصی رحم و کرم کا معاملہ فرماتے ہوئے حضرت والد صاحب کو اللہ تعالیٰ اپنی عظمت کے شایہ نشان جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے, جنہوں نے ساری زندگی وقف کر دی دین کے لیے. کہ جس دن میں جامعہ اشرفیہ سے فارغ ہو کر آیا, 22 سال میری عمر پوری نہیں ہوئی تھی, 4-5 ماہ باقی تھے, اسی وقت میں نے والد صاحب سے کہا, ابا جان مجھے کچھ کام ہے آپ سے. فرمایا بیٹا کیا کہنا ہے؟ میں نے کہا آج سے آپ بالکل فارغ, آج سے نہ آپ مطب دیکھیں گے, نہ آج سے آپ گھر دیکھیں گے, نہ آج سے آپ اللہ کے دین کے لیے بالکل فارغ. وہ دن 44 سال والد صاحب نے پورے کرز کا سفر, جگہ جگہ اسفار, گھر کی کوئی فکر نہیں رہتی تھی, نہ ان کو پتا کیسے گھر چلتا ہے کیا ہوتا ہے. میں نے کہا آپ بالکل فارغ ہو جائیں, آپ کا بیٹا جوان ہو گیا اور اللہ کے فضل و کرم سے انشاءاللہ وہ سب انتظام سنبھال لے گا. اور الحمدللہ اللہ کی دی ہوئی توفیق سے, ورنہ ہمارے اندر کیا ہے, کچھ بھی نہیں.
اللہ کی دیوی توفیق سے وہ کام اللہ نے لیا کہ ساری دنیا میں فیض پہنچا. اور والدہ نے بھی کبھی فرمائش نہیں کی کہ مجھے کپڑے چاہیے یا کچھ چاہیے, میں خود ہی لا کر چپکے سے ان کے لیے رکھ دیتا تھا کبھی, لیکن انہوں نے اپنی زبان سے کبھی فرمائش نہیں. اللہ تعالیٰ ان کے بھی درجات بلند فرمائے کہ دین کے پہنچانے میں وہ بھی ایک بہت بڑی ذریعہ بنی, بہت بڑی ذریعہ بنی. روزانہ 10 پارے 12 پارے 15 پارے تلاوت کرنا, جب بھی ہم اٹھے اذان سے بھی پہلے اٹھیں دیکھا تلاوت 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 اور رو رہی ہے. جب جاؤ کمرے میں تو پوچھتی بیٹا میری مغفرت ہو جائے گی, اتنا تلاوت کر رہی ہیں آپ, اتنا روتی ہیں اللہ سے, اتنا گڑ گڑاتی ہیں. کہا مجھ سے تو کچھ ہوتے ہی نہیں ہے, میں نے تو سنا پہلے لوگ ایک قرآن روز پڑھتے تھے, اب مجھ سے تو 10 پارے پڑھ کے ہی تھکن ہو جاتی ہے. میں نے کہا ہم سے تو ایک پارے میں تھکن ہو جاتی ہے, آپ تو ابھی بھی اس عمر میں 10 پارے پڑھ لیتی ہیں. اللہ اکبر. ایک ایک چیز کہ کہیں ان المبذرین کانوا من اخوان الشیاطین, کہ اسراف کرنے والے شیطان کے بھائی ہوتے ہیں. اتنا اہتمام کہ جس لٹیا میں, پیتل کی لٹیا چھوٹی سی جس میں ہم نے بچپن میں دودھ پیا 64 سال پہلے, وہ بھی ابھی شاید رکھی ہوگی کہیں, وہ بھی ہر چیز بچا کر رکھتی تھی, کوئی چیز ضائع نہ ہونے پائے, کوئی چیز ضائع نہ ہونے پائے. آج کل کی عورتوں میں وہ سب چیزیں ختم ہو گئی, آپ کچھ بھی کر لیں وہ ہر دوسرے سال یہ دیکھو صوفے آدم علیہ السلام کے زمانے کے رکھے ہوئے ہیں, یہ تو سب تبدیل ہونے چاہیے. پردے تو حضرت ایوب علیہ السلام کے زمانے کے لٹکے ہوئے ہیں, کھٹمل بھی اس میں, یہ بھی نئے آنے چاہیے. رنگ تو اتنا خراب ہو رہا ہے, وہ لگ رہا ہے کہ شاید یہ تو یعنی 3-4 پشت پہلے شاید یہ رنگ ہوا ہوا, حالانکہ ابھی سال بھی نہیں گزرا ہوتا اس رنگ کو. لیکن پہلے زمانے کی عورتیں ان چیزوں کا اتنا وہ خیال رکھتی تھیں کہ بلا ضرورت پیسہ خرچ نہ ہو, بلا ضرورت پیسہ خرچ نہ ہو. اور یہی تعلیم جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تھی کہ جب ایک پریشان حال صحابی آئے, فرمایا جاؤ عثمان غنی کے پاس. وہ گئے وہاں پیسہ لینے کے لیے تو اندر سے ڈانٹنے کی آواز آ رہی تھی, اپنے اہلیہ کو ڈانٹ رہے تھے کہ چراغ کی روشنی تم نے تیز کیوں کی, اس میں جو تیل زیادہ خرچ ہوا اس کا حساب کون دے گا. اب تو یہ تو گھبرا گئے, کہنے یا اللہ میں تو آیا تھا اپنی ضرورت کے لیے پیسے مانگنے, یہاں تو ڈانٹ پڑ رہی ہے چراغ کی لو تیز ہونے پر, تو مجھے کیا ملے گا. واپس آ گئے, صبر کیا. 2-4 دن کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر مبارک پڑی, پوچھا کیا ہوا, گئے تھے. کہا یا رسول اللہ گیا تو تھا, وہاں تو بیوی کو ڈانٹ رہے تھے. اور ڈانٹ کس بات پہ رہے تھے کہ وہ لو تیز ہے, وہ بتی تیز جل رہی ہے تو اس کا دھواں بھی تیز, تو تیل زیادہ خرچ ہو رہا ہے, اس کا حساب کون دے گا, تو مجھے کیا دیتے. فرمایا وہ بلا ضرورت, اور تمہیں ہے ضرورت, جاؤ. پھر بھیجا سونے کے اشرفیوں کا ایک توڑا اٹھا کے دے دیا, یہ لے جاؤ. اب بتائیے کہ جہاں ضرورت وہاں خرچ کر دیا اللہ کے راستے میں, لیکن جہاں بلا ضرورت. آج کل جس گھر میں دیکھو لائٹیں جل رہی ہیں ہر کمرے کی, میں صبح اٹھتا ہوں ساری لائٹیں بند کرتا ہوا پوری, کہ جب ضرورت ختم ہو گئی اب کیوں لائٹ جلا. اور رات کو بھی ایک لائٹ جلا لے, زیرو کا بلب ہلکا سا, لیکن لوگ ہیں کہ جناب اتنا اسراف کرتے ہیں, اتنا اسراف کرتے ہیں. یہ لائٹ جو چھوٹی چھوٹی چل رہی ہے, یہ بلب چھوٹے والے, یہ سیور سسٹم ہے, اس کا بل نہیں آتا. یہ سورج سے اللہ کی روشنی سے کھینچ کر کے اپنے پاس جمع کر لیتا ہے, پھر یہ ایک ہفتے تک روشنی دیتا رہتا ہے. ہاں یہ ٹیوب لائٹ جو ہے یہ سرکاری, اس کا بل دینا پڑتا ہے, اس لیے پیچھے ٹیوب لائٹیں بند کروائی ہیں مستقل, کہ کم سے کم بل آئے. جہاں ضرورت ہو وہاں استعمال کرے, جہاں ضرورت نہ ہو وہاں استعمال نہ کرے. اللہ رب العزت خصوصی رحم و کرم کا معاملہ فرمائے ہم سب کے ساتھ, اور روزانہ کا معمول بنا لیں کہ حضرت والد صاحب کے لیے ذکر کے بعد ہی, آج بھی ذکر کے بعد دعا ہوئی, پورا مجمع رو رہا تھا, ایک عجیب کیفیت تاری تھی سب کے اوپر. اللہ اکبر. بس اللہ رب العزت ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. دو چار منٹ زیادہ نہیں وقت. میرے عزیز و دوستو, جس مرحلے پر ہم ہیں اللہ تعالیٰ مجھ کو آپ کو سب کو صبر جمیل عطا فرما دے اپنی رحمت سے.
ایک تو معذرت کرنی ہے کچھ باتوں کی کہ جب اس انتظام میں کچھ لوگوں سے بد کلامی ہوئی, کچھ ہوا, کبھی ڈانٹا گیا, کچھ کیا, اس سب کے لیے جو بھی منتظم انتظام کرنے والے تھے آپ اللہ کے لیے ان سب کو معاف کر دیں, تاکہ انتظام اتنے لاکھوں لوگوں کا کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے. دوسری بات یہ کہ جب شیخ کا سایہ سر سے ہٹ جائے تو ہم سب یتیم ہو گئے. میرے دوستو عزیزو, حضرت والا کی جیسے ہدایت ہے کہ ہم اپنے سر پہ کسی شیخ کا سایہ ہر وقت رکھیں. حضرت زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں ہے کہ رات بھی گزرتی ہے نہیں گزرتی, کل زندہ بھی رہیں گے نہیں رہیں گے, آج کے بعد اگلی سات ہم میں سے کون زندہ رہے گا کون نہیں رہے گا کچھ نہیں ہمیں پتا. تو اس لیے حضرت مولانا مظہر صاحب سے, دعوت برکات ہوں سے, اپنی ذات کے لیے میں کہتا ہوں, اور جن لوگوں کو حضرت مولانا سے مناسبت ہے, کیونکہ شرط مناسبت ہے, تو میں درخواست کرتا ہوں حضرت سے کہ مجھے اور وہ احباب, وہ مریدین شیخ و مرشد کے جو آپ سے تجدید بیعت کرنا چاہتے ہیں, ہمیں اسی مجلس میں بیعت کر لیجیے. دعا حضرت اسی مجلس حضرت بیعت فرما لیجیے. جو بیعت ہونا چاہے شرط وہی ہے کہ جس